अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ तारिक सुमैर, डेली मुमताज़ डिजिटल साथी। ईरान इसराइल अमेरिका जंग एक ख़तरनाक तरीन मोड़ में दाखिल हो चुकी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं और जो मकासद थे वो पूरे नहीं हुए, बार बार धमकियाँ दे रहे हैं और बदज़बानी पर उतर आए हैं। लेकिन साथ ही पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कहाँ से आया? ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने लिखा, पाकिस्तान जिंदाबाद। हमने पाकिस्तान आने से इनकार नहीं किया, अमरीकी मीडिया गलत रिपोर्टिंग कर रहा है, ये उन्होंने कहा। फिर साथ ही नाज़रीन, वो कौन सा खलीजी मुल्क है जिसने कहा ईरान पर एटम बम मार देना चाहिए? तो वहाँ कौन से ममालिक थे जो डट के बोले कि ऐसा नहीं होना चाहिए? उनमें पाकिस्तान, तुर्किया सरे फहरिस्त थे। और इस पे मैं दाद देता हूँ पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार को। इसकी मैं बताऊँगा सारा ये मामला है क्या नाज़रीन, ये सारा हो क्या रहा है। और ईरान डटा हुआ है और पाकिस्तान के अंदर कुछ अनासर गलत फहमियाँ फैलाने की भी कोशिश करें। कुछ अनासर की मैं बात कर रहा हूँ, सारे नहीं। मैं इसमें आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं आता हूँ नाज़रीन कि बहुत सी फेक न्यूज़ आजकल चल रही हैं, सोशल मीडिया हो, अमेरिकन मीडिया हो, बाकी हो, यहाँ भी कुछ दोस्त ऐसे हैं। तो इसमें एक खबर चलाई गई, बड़ी बारीक बीनी की वारदात की गई कि ईरान ने इनकार कर दिया, ईरान रुकावट है मुज़ाकरात में और जंग बंदी में। उस पे फिर अब्बास अरागची साहब का एक सोशल मीडिया पे आता है मैसेज, जिसमें उन्होंने एक वीडियो भी शेयर की कि तेहरान में पाकिस्तान का परचम लेके पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे, वो भी है। फिर उन्होंने इन खबरों को गलत करार दिया कि ये झूठ है, हमने इनकार नहीं किया ये अपना। तो ये बड़ी, फिर उस पर इसहाक डार साहब का भी ट्वीट आया, शुक्रिया अदा किया इस ट्वीट पे। असल बात यह है, पाकिस्तान जिंदाबाद इसका पस मंज़र, ईरान पाकिस्तान ताल्लुकात, पाकिस्तान ने किस तरीके से ईरान का साथ दिया, डिप्लोमेसी की, पूरी दुनिया मान रही है। लेकिन चंद अनासर हैं यहाँ पे बैठे हुए, वो एक अपना ही फ़लसफ़ा बेच रहे हैं। इस सारी सूरत हाल में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हों, फील्ड मार्शल हों और डार साहब हों, बड़ा फ़ाल किरदार अदा किया, पूरी दुनिया तस्लीम कर रही है। तो ये नाज़रीन, एक 28 फरवरी को ईरान पर अमेरिका ने और इसराइल ने जब हमले किए, तो अब्बास अरागची को पाकिस्तान की तरफ से एक पैगाम दिया गया था कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर और इसहाक डार तेहरान आना चाहते हैं और ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई, सदर मसूद पज़ेश्कियान और दीगर अहम शख्सियात से मुलाकात करना चाहते हैं ताकि ईरान पर एक और हमले के ख़तरे को टाला जा सके। ईरान की तरफ से पाकिस्तान के इस पैगाम का भी हतमी जवाब नहीं आया था कि जंग शुरू कर दी गई। जब जंग शुरू हुई तो इसहाक डार साहब इत्तफाक से सऊदी अरब में थे, उम्रे पे थे। उन्होंने फौरी तौर पर ईरान के ख़िलाफ़ हमले की मज़म्मत में एक बड़ा, ठोस और वाज़े और खोला, बग़ैर किसी लगी लपटी के बग़ैर एक बयान जारी कर दिया। जब ईरान ने अपने सुप्रीम लीडर की शहादत के बाद खलीजी ममालिक में अमरीकी अड्डों पर हमले शुरू कर दिए, तो इसहाक डार ने इन हमलों की भी मज़म्मत कर दी। इस दौरान इसहाक डार ने टेलीफोन पर अब्बास अरागची से रब्ता किया और ईरान पर हमले की मज़म्मत के साथ साथ इन्हें याद कराया कि पाकिस्तान और सऊदी अरब में एक डिफेंस पैक्ट है और इसलिए ईरान पाकिस्तान को किसी इम्तहान में ना डाले। तो अब्बास अरागची ने इसहाक डार को यकीन दिलाया कि अगर सऊदी अरब की फ़िज़ाई हदूद से ईरान पर कोई हमला ना हुआ तो ईरान भी सऊदी अरब पर कोई हमला नहीं करेगा। इसहाक डार ने फिर पूछा अब्बास अरागची से
کہ کیا میں یہ پیغام سعودی عرب کو دے دوں؟ تو انہوں نے کہا آف کورس آپ دے دیں، اور پھر فوری طور پہ اسحاق ڈار نے سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان سے رابطہ کیا اور انہیں پیغام دے دیا۔ کچھ دنوں بعد 18 مارچ کو ریاض میں سعودی عرب، قطر، بحرین، UAE، کویت، مصر، اردن، شام، آذربائیجان، لبنان، ترکیہ اور پاکستان کے وزراء خارجہ کا ایک اجلاس ہوا جس میں ساری صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ یہ تقریباً 12 ممالک کے وزراء خارجہ کے باقاعدہ اجلاس سے قبل ترکی اور پاکستان کے وزراء خارجہ کی 2 طرفہ ملاقات جاری تھی۔ جو ترک وزیر خارجہ ہیں حاکان فیدان، وہ ترکیہ کی انٹیلیجنس کے بھی سربراہ رہے ہیں 7-8 سال تک۔ تو اسی دوران ایک انہیں ٹیلی فون آئی ترک وزیر خارجہ کو کہ اسرائیل جو ہے ترکیہ کو بھی اس جنگ میں گھسیٹنا چاہتا ہے اور فالس فلیگ آپریشن اس نے کوئی کیا ہے۔ تو اس پر بات چیت ہوئی اور اس پر سارا معاملہ ہوا اور گفتگو ہوئی۔ تو اسحاق ڈار نے پھر عباس عراقچی کو بتایا کہ سعودی عرب پر بدستور حملے جاری ہیں اور اس وقت بھی ریاض میں سائرن بج رہے ہیں، آپ یہ سائرن کی آوازیں سن سکتے ہیں۔ تو عباس عراقچی نے دونوں دوستوں یعنی ترکیہ والے نے بھی بات کی، انہوں نے بھی جوائنٹ بات کی کہ ہم نتیجہ خیز مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن مذاکرات کے نام پر کسی دھوکے کے لیے تیار نہیں، یہ پیغام دیا گیا۔ کچھ دیر بعد 12 وزراء خارجہ کا اجلاس شروع ہوا تو اس میں ایک مذمتی مشترکہ بیان جاری کرنے پر مشاورت ہو رہی تھی، اور اجلاس کے شرکاء سے اسحاق ڈار نے گزارش کی کہ صرف ایران کی نہیں، اسرائیل کے حملوں کی بھی مذمت کی جائے، کیونکہ حملہ ایران نے نہیں اسرائیل نے کیا ہے۔ کچھ دیر بعد ایک تفصیلی بیان کا ڈرافٹ سامنے آیا تو اس میں صرف ایران کی طرف سے جو خلیجی ممالک پہ حملے ہو رہے تھے ان کی مذمت شامل تھی، اسرائیل کی مذمت کا کوئی لفظ اس میں نہیں لکھا گیا تھا، جس پر اسحاق ڈار نے اس بیان کی تائید کرنے سے اور دستخط کرنے سے انکار کر دیا۔ ترک وزیر خارجہ نے بھی تائید کی اور لبنان کے وزیر خارجہ یوسف راجی نے بھی تائید کی۔ حالانکہ لبنان کے جو وزیر خارجہ ہیں وہ کرسچن ہیں ناظرین، انہوں نے بھی تائید کی کہ نہیں اس میں اسرائیل کا لفظ شامل کیا جائے۔ اور وہاں حیران کن طور پہ ایک بات آئی، یہ حامد میر صاحب نے اپنے کالم میں بھی لکھی ہے ناظرین، کہ ایک خلیجی ملک ہے، انہوں نے نام نہیں لکھا، کہ اس نے وہاں بات کی کہ ایران کو سبق سکھانے کے لیے اس کے خلاف ایٹم بم کا استعمال کیا جائے۔ یہ وہ موقع تھا ناظرین جب پاکستان اور ترکیہ کے وزیر خارجہ نے اس وزیر خارجہ سے کہا، اس ملک کے جو یہ تجویز دے رہا تھا، کہ یہ جنگ کے مسئلے کا حل نہیں ہے، اس سے بہت تباہی ہونی ہے، ایسی تجویز دینا ایک امکانہ بات ہے۔ تو اسحاق ڈار نے تمام شرکاء کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ایٹم بم سے پوری ایرانی قوم کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ اسرائیل نے ایران سے فارغ ہو کر باری باری تمام خلیجی ممالک کا رخ کرنا ہے، کیونکہ نیتن یاہو گریٹر اسرائیل بنانا چاہتا ہے۔ بہت بحث مباحثے کے بعد مشترکہ بیان میں ایک نئے ڈرافٹ میں اسرائیلی حملے کی مذمت شامل کی گئی۔ اس سلسلے میں سعودی عرب نے اسرائیل کی حمایت کرنے والے ایک خلیجی ملک کو بڑی مشکل سے راضی کیا۔ اس اجلاس کے چند دن بعد جاری بات ہے، آپ کو پتہ ہی ہے ناظرین، اسلام آباد میں 4 ممالک کے وزراء خارجہ کا اجلاس ہوا۔ پھر ڈار صاحب جو ہیں وہ گئے بیجنگ گئے، وہاں ملاقات کر کے آئے، 5 نکاتی فارمولہ بنا۔ تو یہ اس خلیجی ملک کون سا ہے ہو سکتا ہے؟ آپ ذرا کمنٹ سیکشن میں آ کے بتائیے گا۔ میں بھی نام نہیں ابھی لے رہا، حالانکہ انفارمیشن ہے، لیکن ڈپلومیٹیکلی کچھ معاملات ہیں، کچھ چیزیں ہیں، نام ابھی نہیں لیتے، ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ دوسری طرف میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا تھوڑا ذکر کرتا چلوں۔ وہ ٹویٹ کر کے دھمکی دیتے ہیں، بد زبانی کرتے ہیں ایران کے بارے میں،
اپنے جرنیلوں کو برطرف کرتے ہیں، ان کے جہاز وہاں گر رہے ہیں، پائلٹ ریسکیو کرنے کا سارا بتاتے ہیں۔ اب بس کر دیں، جنگ بندی کر دیں۔ پاکستان آپ کو کہہ رہا ہے، ترکیہ کہہ رہا ہے، مصر کہہ رہا ہے، چین کہہ رہا ہے، روس کہہ رہا ہے بات چیت کریں۔ پہلا مرحلہ ہے جنگ بندی کریں، فوراً سیز فائر کر دیں، اور اپنے بغل بچے اسرائیل کو بھی کہیں کر دیں۔ اس کے بعد ٹیبل پہ بیٹھیں، جو بھی معاملات ہیں ان پہ بات چیت کریں اور آگے بڑھیں، دنیا کو مزید تباہی نہ کریں کی طرف لے کے جائیں۔ تو یہی میں نے کہنا تھا ناظرین، انشاءاللہ جلد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔